अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GTV न्यूज। मैं हूं साजिद हसन और मैं हूं जवेदी अली। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने पीपल्स पार्टी की PDM में शमूलियत की हिमायत कर दी। ऑपोजिशन लीडर कहते हैं कि किसी एक पार्टी को किसी जमात को लाने या छोड़ने का इख्तियार नहीं। PDM का इजलास है जिसकी सदारत हजरत फरमाएंगे। तमाम मेंबर पार्टीज वहाँ पर मौजूद होंगी। मुशावरत के साथ जो भी फैसला होगा आपको उसके बाद इतला हो जाएगा। किसी एक पार्टी को इख्तियार नहीं कि वो किसी को ले आए या छोड़ आए। मेरी कोई ज़ाती राय नहीं, PML की राय हो। लीडर तो ये ऑपोजिशन, मेरा ये फ़र्ज़ है, मेरी जिम्मेदारी है कि हम मुशावरत के साथ पार्लियामान में, असम्बली के फोरम में एक मुश्तरका लाएमल बनाएं जिससे बजट और इनकी जो तमाम जो महाजों में बदतरीन गफलत है, मैसिव फेलियर्स हैं, उनको एक्सपोज करें। जबकि दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान भी अपनी बात पर कायम है। कहते हैं कि शोकॉज का जवाब दिए बगैर किसी की वापसी मुमकिन नहीं। सरबराह PDM का मजीद कहना था कि बदकिस्मती से मुल्क पर मुसर्रत लोग नाअहल साबित हुए हैं। नाअहली साबित होने पर इनको सहारा देना इससे बड़ा जुर्म है। जहाँ तक ताल्लुक़ है पीपल्स पार्टी का, जो चीज़ें हम मुत्तफ़क़ा तय कर लें, चाहे मुज़ाहमत के हवाले से करें, चाहे मुफ़ाहमत के हवाले से करें, समझ में बात आती है कि एक फोरम मामले तय कर रहा है। जहाँ आप एक राय दे रहे हैं और 9 जमातें उससे इख्तिलाफ कर रही हैं, तो फिर एक पार्टी को 9 जमातों के सामने सरेंडर होना चाहिए। ये नहीं कि हम अक्लमंद हैं और बाकी बेवकूफ़। ये बदकिस्मती है इस कौम की कि जो लोग कौम पर मुसल्लत किए गए हैं या उनको सेलेक्ट करके कौम पर मुसल्लत किया गया है, वो नाअहल साबित हुए हैं। और नाअहली के बाद फिर इन नाअहलों को सहारा देना, ये उससे बड़ा एक जुर्म है जो हम समझते हैं कि हर एक को नज़रसानी करनी चाहिए। ज़बरदस्ती हमारे ऊपर इस किस्म के क़वानीन मुसल्लत न किए जाएँ। बलूचिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है? गवर्नर बलूचिस्तान कौन बनेगा, ताहाल फैसला ना हो सका। गवर्नर की दौड़ में ज़हूर आगा, आसिफ दुर्रानी जबकि नसीब नवाज़ई भी इस दौड़ में शामिल हैं। तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान की जानिब से गवर्नर के लिए ज़हूर आगा, नवाबजादा हुमायूं जोगिज़ई और डॉक्टर मुनीर के नाम तजवीज़ किए गए थे। फेडरल लेवीज को सूबाई लेवीज में जम करने की करारदाद मंजूर कर ली गई। बलूचिस्तान असम्बली ने करारदाद कसरत राय से मंजूर की। करारदाद में मुतालबा किया गया है कि वफाकी हुकूमत तनख्वाहों की अदायगी में सूबे की मदद करें। असम्बली इजलास में हुकूमती और अपोजिशन अराकीन का कहना था कि फेडरल लेवीज एहलकारों की तरबियत, सर्विस स्ट्रक्चर और तनख्वाहें बढ़ाने के लिए इक़दाम किए जाएँ। सूबाई वज़ीर दाखिला मीर ज़िया लांगो का कहना था कि मौजूदा बजट को मद्देनज़र रखते हुए सूबाई हुकूमत इक़दाम करेगी। जहांगीर तरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा होने लगा। FIA ने जहांगीर तरीन की गिरफ्तारी के लिए वर्किंग पेपर्स की तैयारी शुरू कर दी है। तहकीकाती टीम की सरबराही एक बार फिर डायरेक्टर FIA डॉक्टर रिजवान के हवाले कर दी गई है। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर की FIA आमद के बाद से इन्वेस्टिगेशन में तेजी देखने में आई है। जहांगीर तरीन और अहले खाना के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तहकीकात की रिपोर्ट तैयार है। जहांगीर तरीन और कंपनी अकाउंट्स का फॉरेंसिक ऑडिट भी रिपोर्ट के साथ लगा दिया गया है। जहांगीर तरीन की गिरफ्तारी की अफवाहों पर हम ख्याल ग्रुप ने भी अहम इजलास बुलाने का फैसला कर लिया है। हम ख्याल ग्रुप के अरकान का कहना है कि किसी शख्स की तस्कीन के लिए जहांगीर तरीन की गिरफ्तारी अमल में लाई गई तो वो अपने ग्रुप का आइंदा का लाहे अमल सामने लाएंगे। जहांगीर तरीन के खिलाफ क्या कार्रवाई हो सकती है और हम ख्याल ग्रुप का इजलास कब है, इसी की तफसीलात जान लेते हैं वकार शौकत से। वकार, आगाह कीजिएगा तफसीलात से। आज बिल्कुल जो है वो FIA की जानिब से जो है वो जहांगीर तरीन के हवाले से जो बात सामने आई थी कि कानूनी कार्रवाई पेश की जाएगी, उसी पर जो है वो तहरीक इंसाफ और हम ख्याल ग्रुप की जानिब से ये बात सामने आ रही है कि जो है वो अगर गिरफ्तारी सामने आएगी तो उस पर जो है वो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ करने पर जो है वो तमाम एहतजाज भी किया जाएगा। और ये भी बात सामने आ रही है कि गिरफ्तारी की खबरों पर जहांगीर तरीन ग्रुप के रहनुमाओं में टेलीफोनिक मुशावरत भी की गई है। और ये भी ज़राए का कहना है कि बहुत जल्द ही इजलास भी बुलाने पर गौर किया गया है। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने
یہ بھی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ ہمیں انصاف کی یقین دہانی کروائی ہے، جس پر ہمیں یقین تو ہے۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ کسی شخص کی تسکین کے لیے جہانگیر ترین کو گرفتاری کے حوالے سے جو ہے وہ کوئی بھی کارروائی عمل میں آئی تو جو اس کے خلاف جو ہے وہ تمام بھرپور احتجاج ہوگا۔ آئندہ کا لائحہ عمل کیا ہوگا؟ وقار شوکت اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ہمیشہ کہتے تھے کہ گھبرانا نہیں ہے اور لوگ گھبرا جاتے تھے، مگر اب مشکل وقت سے نکل چکے اور بہت اچھا وقت آ رہا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ہمارے مخالفین بھی حیران ہیں کہ 4% گروتھ کیسے ہو گئی۔ میں اپنی قوم کو یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ بڑا انشاءاللہ اچھا وقت آ رہا ہے۔ ہمارا ملک وہ جو بڑے مشکل وقت سے تھا، میں جو لوگوں کو کہتا رہتا تھوڑا صبر کرو، گھبرانا نہ، وہ گھبرا جاتے تھے، کیونکہ زندگی کبھی اسٹریٹ لائن میں تو جاتی نہیں ہے، اونچ نیچ ہوتی ہے زندگی میں۔ تو جب نیچ آتی ہے زندگی میں تو انسان کو صبر کرنا چاہیے۔ میری زندگی کا وہ سب سے مشکل ٹائم تھا، وہ جو ہم نے 1.5 سال گزارے، پھر جیسے ہی اس سے نکل رہے تھے کرونا آ گیا، اور کرونا کا آپ دنیا میں دیکھیں کہ جدھر جدھر کرونا نے دنیا میں تباہی مچائی ہے، ہمیں تو ہاتھ اٹھا کے اللہ سے شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس طرح ہم نکلیں کرونا سے، شاید ہی دنیا میں 3-4 ملک ہیں کہ جو پہلے ہی مشکل حالات میں تھے، اس کے باوجود کرونا سے جس طرح وہ نکلیں۔ اور آج اللہ کا کرم ہے کہ ہمارے سارے مخالف خود حیران پھر رہے ہیں کہ یہ ہوا کیا ہے کہ ایک دم تقریباً 4% گروتھ ریٹ پاکستان کی جو ابھی نظر آئی ہے، کیونکہ انہوں نے پہلے تو اتنی تنقید کی تھی کہ ملک تباہ ہو گیا، تو وہ سارے حیران بیٹھے، وہ کہتے ہیں جو جھوٹ بول رہے ہیں، یہ 4% گروتھ ریٹ ہی نہیں ہے۔ ان کو یہ کہتا ہوں کہ میں وہ کیپٹن تھا جو نیوٹرل امپائر لے کے آیا تھا۔ ہم دھاندلی سے جیتنے والے نہیں ہیں، ہم نیوٹرل امپائر سے جیتنے والے ہیں۔ اچانک نہیں، 2 سالوں سے شرح نمو بڑھانے پر کام ہو رہا ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے معاشی اعداد و شمار کو حقیقت کا عکاس قرار دے دیا اور کہا کہ ترسیلات زر میں نمایاں اضافہ ہوا، معاشی ترقی کمزور نہیں، مضبوط بنیادوں پر استوار ہے۔ اگلے سال کا مجموعی طور پر شرح نمو جو ہے وہ 4.8% ایسٹیمیٹ کی گئی ہے جی۔ اس دفعہ الحمدللہ اسٹرانگ گروتھ ہوئی ہے۔ آخری سرمائی تھی پچھلے سال کی، وہ کووڈ کی وجہ سے اس کے اندر بندشیں زیادہ تھی اور وہ گروتھ کم ہوئی تھی، تو اس سال اس کا باؤنس بیک ہے۔ اس سال کے آپ انڈسٹریل گروتھ کے نمبر دیکھیں گے تو وہ آپ کو ذرا ماڈریٹڈ نظر آئیں گے۔ مرغی کی صنعت جو ہے وہ بری طریقے سے متاثر ہوئی تھی یہ کورونا کی وجہ سے، جب بندشیں لگیں، شاید ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے وہ ویڈیوز بھی دیکھے ہوں گے کہ کس طریقے سے وہ چوزوں کو جو ہے وہ مار کے ٹیوب ویلز کے اندر پھینکا جا رہا تھا، اور اسی کی وجہ سے کیونکہ کمی ہوئی اس کے بعد تو آپ کو قیمتیں بھی مرغی کی بڑھتی ہوئی نظر آئیں۔ جو انڈسٹریل گروتھ پیکیج ہم نے دیا تھا اس کا بہت زبردست رسپانس ملا ہے۔ انڈسٹریل کنزمپشن جو ہے ہماری، جب سے وہ پیکیج آیا تھا ہمارا شاید دسمبر کے مہینے میں، تو تقریباً 15% کا اضافہ ہے صنعتی کنزمپشن کے اندر، بجلی کے اندر، تو اس لیے وہ ہمیں اگلے سال بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ آپ کی بڑھتی رہے گی آپ کی ڈیمانڈ۔ گیس پروڈکشن جو ہے پچھلے چند سالوں سے پریشر میں ہے، نئے ویلز ڈرل کیے گئے ہیں اور کوشش کی گئی ہے کہ اس ڈرلنگ ایکٹیویٹی کو دوبارہ سے ایکٹیویٹ کیا جائے۔ اسٹیٹ بینک نے نئی مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ آئندہ 2 ماہ کے لیے شرح سود 7% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق پالیسی ریٹ 25 جون 2020 سے 7% پر برقرار ہے۔ کورونا وبا کے باعث غیر یقینی کی صورتحال ہے۔ پالیسی کے سبب مہنگائی میں غیر معمولی کمی ہوگی۔ ملک میں پانی کا شارٹ فال 32% ہو گیا ہے۔ اٹسا میں ہنگامی اجلاس میں پنجاب کے حصے کا 7,000 اور سندھ کے 10,000 کیوسک پانی کو کم کر دیا ہے۔ ماہر آبی امور کہتے ہیں پنجاب شارٹ فال کو زیر زمین پانی استعمال کر کے دور کر سکتا ہے، لیکن سندھ کا زیر زمین پانی آبپاشی کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا۔ ملک میں پانی کا بحران ایک بار پھر شدت اختیار کر گیا۔ صوبہ پنجاب اور صوبہ سندھ میں پانی پر تنازعات بڑھ گئے۔ ارسا کا ہنگامی اجلاس ختم ہو گیا۔ سندھ کی پریشانیوں میں اضافہ ہو گیا۔ ارسا نے پنجاب کے حصے سے 7,000 کیوسک اور سندھ کے حصے سے 10,000 کیوسک پانی کم کر دیا۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کو شارٹ فال سے مستثنا قرار دے دیا۔ ماہرین آبی امور نے فیصلے کو سندھ کے لیے تباکن قرار دیا ہے۔ فضل اللہ قریشی کہتے ہیں کہ پنجاب سندھ کو ادھار پر 1 لاکھ کیوسک پانی دے کر بڑے پن کا مظاہرہ کر سکتا ہے۔ اس قسم کے کرائسس میں پنجاب نے سندھ کی مدد کی ہے اور ادھار پہ ہم پانی ان سے لے لیتے ہیں،
اگر 1 ملین ایکڑ فٹ ہمیں وہ دے دے 10-15 روز کے لیے تو سندھ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، کیونکہ مڈ جون تک پانی آ جائے گا اور دیٹ کین بی بیئر۔ سندھ کے پاس کوئی الٹرنیٹ نہیں ہے، تو وہ زیر زمین پانی ان کے پاس ہے ہی نہیں، وہ میٹھا پانی نہیں ہے، وہ نہیں لے سکتے ہیں، تو ان کی فصلیں پوری طرح سے متاثر ہو رہی ہیں۔ ماہرین کے مطابق سندھ کا زیر زمین پانی آبپاشی کے لیے مفید نہیں ہے۔ پنجاب زیر زمین پانی سے شارٹ فال کے اثرات کم کر سکتا ہے۔ تاخیر سے چاول اور کپاس کی کاشت سے سندھ کو کروڑوں روپے کا نقصان اور ملکی معیشت پر برے اثرات پڑ سکتے ہیں۔ دریائے سندھ پر ہمارا حق انگریز نے بھی مانا، اپنے کھیتوں کو کسی کو اجاڑنے نہیں دیں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سندھ اسمبلی میں پانی کے مسئلے پر اپوزیشن پر برس پڑے، کہا سندھ کی زمین ہمیشہ سے سرسبز و شاداب ہے۔ سندھ کی سرزمین ہمیشہ سے سرسبز و شاداب تھی۔ جب ہم اپوزیشن میں تھے پانی کے مسئلے پہ سندھ کا عوام اور سندھ اسمبلی ہمیشہ متحد رہے ہیں، اور جب میں نے اس دن اس پانی کے مسئلے پہ ایک فرکشن دیکھا اسمبلی کے اندر تو مجھے دلی صدمہ ہوا۔ ایک گورے کو بھی پتا تھا کہ میں نے سندھ کی دھرتی کے ساتھ لائلٹی دکھانی ہے۔ اٹ از ناٹ اے پولیٹیکل ایشو، اٹ از اے ٹیکنیکل ایشو۔ ہم نے خواہ اس کو پولیٹیسائز کر کے سب نے خراب کر دیا اور باتیں کر رہے ہیں۔ جب پانی کی شارٹیج آتی ہے ہمارے ساتھ یہ کھیل کھیلا جاتا ہے۔ جب تک ڈیم نہیں بناؤ گے پانی نہیں آئے گا۔ ہم اپنے لوگوں کو پیاسا مار کے پانی نہیں دے سکتے۔ اور سوال یہ ہے کہ سندھ کا پانی کون چوری کر رہا ہے؟ یہ جواب سامنے آ گیا ہے۔ کوٹری بیراج سے نکلنے والی نہروں کے کنارے سندھ کے حکمران اور اپوزیشن جماعتوں کے اراکین اسمبلی اور عہدیداران پانی کی چوری میں ملوث نکلے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ٹنڈو الیار اور ضلع حیدرآباد میں سابق وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی بڑی زرعی اراضی اور باغات موجود ہیں، جبکہ ٹنڈو جام میں زرداری فارم ہاؤس کی بھی رکھوالی پر سابق وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن کے صاحبزادے راول میمن تعینات ہیں۔ مٹیاری میں MNA طارق شاہ جاموٹ، ٹنڈو محمد خان میں سابق وفاقی وزیر سید نوید قمر، حاجی اقبال تالپور، قربان جتوئی، دلبر نظامانی سمیت متعدد حکمران جماعت کے مقامی عہدیدار شامل ہیں۔ خبر آپ کو دیں، مشتبہ پائلٹس لائسنس اجرا کے حوالے سے FIA کی تحقیقات میں ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ کارپوریٹ کرائم سرکل نے ایک پائلٹ اور سول ایویشن اتھارٹی کے 2 افسران کو گرفتار کر لیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کر لیتے ہیں نمائندہ خصوصی جاوید اصغر چودھری سے۔ جاوید، آگاہ کیجیے گا۔ جی، تحقیقات میں درج ایک اور مقدمے میں گرفتار ملزمان کے علاوہ 29 افراد کو نامزد کیا گیا ہے۔ گرفتار ملزمان میں پائلٹ ملک عابد حسین، سینئر جوائنٹ لائسنسنگ برانچ ڈائریکٹر فیصل انصاری، گرفتار تیسرا ملزم CA لائسنسنگ برانچ کے سینئر سپرنٹینڈنٹ عبدالرئیس شامل ہے۔ نامزد دیگر ملزمان میں اسکینڈل کا مرکزی ملزم سید علی آفتاب، ایڈمن برانچ کے 2 اسسٹنٹ شامل ہے، جبکہ فائز جاوید کی خلاف ورزی پر مبنی لائسنس حاصل کرنے والے 25 پائلٹس بھی نامزد کیے گئے ہیں۔ CA کے ملوث افسران و اہلکاروں نے مبینہ رقم کے عوض پائلٹس کی معاونت کی۔ FIA تحقیقات سپریم کورٹ کے احکامات پر قائم بورڈ آف انکوائری کی رپورٹ پر جاری ہے، جبکہ اسکینڈل کی تحقیقات میں پہلی بار ایک پائلٹ کو گرفتار کیا گیا۔ یہ کہنا ڈائریکٹر عمران احمد، ایڈیشنل ڈائریکٹر کارپوریٹ کرائم سرکل کا، اور ان کے مطابق مقدمے درج پائلٹ کے نام ایگزیکٹ کنٹرول اس میں بھی شامل کر دیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ آپ کا جاوید چودھری۔ وزارت قومی صحت کی پاکستان میں کورونا وائرس کی بھارتی قسم کی تصدیق کر دی گئی ہے۔ وزارت صحت کے مطابق کورونا کی جنوبی افریقی قسم کے 7 اور بھارتی قسم کے 1 کیس کی تصدیق ہوئی ہے۔ وزارت صحت نے بھارتی اور جنوبی افریقی مریضوں کی ٹریسنگ بھی شروع کر دی ہے۔ مئی کے پہلے 3 ہفتے میں حاصل کردہ نمونوں سے وائرس کی تصدیق ہوئی۔ اور کورونا نے بچوں کی نفسیات بھی تبدیل کر دی۔ گرمیوں کی چھٹیوں کا انتظار کرنے والے بچے چھٹیوں میں کمی پر خوش ہیں۔ لاہور سے دیکھیے طاہرہ اکرام کی رپورٹ۔ کورونا سے لمبی چھٹیاں، گھر میں رہ کر بچے تنگ آ گئے۔ گرمی کی چھٹیاں کم ہونے کی خبر پر بچوں کے چہرے کھل اٹھے۔ وزیر تعلیم پنجاب مراد راس نے چھٹیوں کو 2 ہفتے تک محدود کرنے کا فیصلہ سنایا۔ بچوں نے فیصلے کی تائید کی۔ کچھ بچے اب بھی چھٹیوں میں اضافے کے خواہش مند ہیں۔ ہم نے اسکول جانا ہے، ہمارا بہت نقصان ہوا ہے، حکومت کو چاہیے کہ اسکول کھول دیں۔ ہم نے اسکول جانا ہے، ہمارا اسکول کا بہت نقصان ہوا ہے۔ ہر سال بچے گرمیوں کی چھٹیوں پر گھومنے کا پروگرام بناتے تھے، لیکن 2 سالوں سے
वक्फे वक्फे से लंबी छुट्टियों ने तालीमी निज़ाम को मुतासिर किया। बच्चे अपने स्कूल और दोस्तों के साथ हल्ले गुले को तरस गए हैं। जिस तरह सारे चाहते हैं कि ज़ाहिर है अगर छुट्टियां हमने स्पेंड करने जाना तो ठंडा मौसम होना चाहिए जहाँ पे एंजॉय भी हो सके। अब अगर छुट्टियां हैं तो हम तो फिर नारायण का गान या मड़ी वाली साइड पे जाएंगे। बच्चे कहते पहले सारा साल गर्मियों की छुट्टियों का इंतजार रहता था, अब स्कूल खुलने का बेसब्री से इंतजार है। ऑनलाइन तालीम से फायदा नहीं हो रहा है। कैमरामैन राना जैन के साथ ताहिरा अकरम, GTV न्यूज़ लाहौर। तो कभी मास्क पहना तो कभी मास्क उतारा, ये थी फवाद चौधरी की परेशानी की कहानी। आवाम को मास्क पहनने की तलकीन करने वाले हुकूमती रहनुमा फवाद चौधरी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खुद ही मास्क से परेशान नजर आए। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद खान ने कहा है कि हुकूमत OIC के प्लेटफॉर्म से इसराइली जारजियत के खिलाफ मुकदमा दर्ज करे। नौशहरा में लब्बैक अल-कुद्स मिलियन मार्च के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि जंग अभी ख़त्म नहीं हुई, सिर्फ सीज फायर हुआ है। जो इसराइल ने जंगी जराइम किए हैं उसके खिलाफ पाकिस्तान इनिशिएट करके OIC के प्लेटफॉर्म से इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसराइल के खिलाफ मुकदमा दायर, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हमने ये मुतालबा किया है और हम ये मुतालबा कर रहे हैं। और सीज़ फायर जो हुआ है वो मंजिल नहीं है, मंजिल मस्जिद अक्सा की आज़ादी है, मंजिल फ़लस्तीन की आज़ादी है। घोटकी का पुलिस एहलकार बीवी समेत अगवा हो गया। मीरपुर माथेलो का रिहायशी पुलिस एहलकार मोहम्मद इब्राहिम बीवी के साथ बेटे के रिश्ता तय करने के लिए गया था। पुलिस एहलकार के बेटे का कहना है कि खातून रिश्ता कराने के हवाले से मुसलसल राब्ते में थी। वालिद को पन्नुआ के लाने का कहा। वालिद की आखिरी लोकेशन कच्चे में मिल रही है। डेरा गाजी खान में लादी गैंग के खिलाफ कानून नाफिज करने वाले इदारों का मुश्तरका ऑपरेशन जारी है। गैंग का एक सहूलतकार और सरगना खुदा बख्श चाकरानी के दादा को गिरफ्तार कर लिया गया है। बिल्कुल, और सखी सरवर से एक शख्स को लादी गैंग का सहूलतकार होने के शुबे में हिरासत में भी ले लिया गया है। लादी गैंग के कारिंदे ने मजिस्ट्रेट के सामने गिरफ्तारी पेश कर दी है। तफसीलात जानिए इस रिपोर्ट में। DPO उमर सईद मलिक की जेर कमान लादी गैंग के खिलाफ पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों का कबायली इलाकों में ऑपरेशन जारी है। ऑपरेशन में बुलेट प्रूफ बख्तरबंद गाड़ियों समेत 300 से ज्यादा पुलिस एहलकार और बॉर्डर मिलिट्री पुलिस भी हिस्सा ले रही है। डेरा गाजी खान में लादी गैंग के खिलाफ कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऑपरेशन में गैंग सरबराह खुदा बख्श चाकरानी के घर को आग लगा दी गई। घर में मौजूद खुदा बख्श के दादा को गिरफ्तार कर लिया गया। सखी सरवर से एक मुबैना सहूलतकार को भी गिरफ्तार किया गया। 2 मशकूक गार भी धमाके से उड़ा दिए गए। लादी गैंग के खिलाफ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमा थाना BMP सीमेंट फैक्ट्री में दर्ज किया गया। मुकदमे में कत्ल, अक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी की दिफात शामिल है, मगर ताहाल कोई मरकजी मुल्जिम पुलिस के हाथ न लग सका। गैंग के हाथों अगवा होने वाले खादिम को भी बाजियाब न कराया जा सका। और मारगला की पहाड़ियों पर लगी आग 8 दिन के बाद भी ना बुझ सकी। स्पीड स्टार शोएब अख्तर ने आग पर गुस्से का इजहार किया है और सोशल मीडिया पर एक जज्बाती पोस्ट शेयर की है जिसमें एक परिंदे को जला हुआ अपने घोंसले के पास दिखाया गया है। शोएब अख्तर ने पोस्ट पर लिखा है कि यह परिंदा उड़ सकता था, लेकिन उसे मालूम था कि इन अंडों में जिंदगियां हैं और वो अपने बच्चों को बचाने के लिए जलकर मर गया। लेकिन इससे क्या फर्क पड़ता है उन लोगों को जिन्होंने आग लगाई। और सूरज आंखें दिखाने लगा। मुल्क भर में गर्मी की शदीद लहर। सिंध, जनूबी पंजाब, वस्ती और जनूबी बलूचिस्तान में मौसम शदीद गर्म रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक जैकबाबाद में सबसे ज्यादा गर्मी रही, जहां पारा 50 डिग्री तक जा पहुंचा। फलस्तीन में गैर कानूनी इसराइली बस्तियों का क़याम जारी है। नाबलस में गैर कानूनी बस्तियों के खिलाफ फलस्तीनियों के एहतजाज पर इसराइली फ़ौज ने फायरिंग करके 2 फलस्तीनियों को शहीद और 22 से ज़ायद को ज़ख्मी कर दिया। एहतजाजन नाबलस के इलाके जबल सभी से फलस्तीनियों को बेदखल करने पर शुरू हुआ। फलस्तीनी मीडिया के मुताबिक ज़ख्मियों में बच्चे और ख़वातीन भी शामिल हैं। इसराइल आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए मकबूजा इलाकों में गैर कानूनी बस्तियाँ बना रहा है।
شام کے صدارتی انتخابات میں بشار الاسد 95% ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے۔ 7 سال کے لیے مسلسل چوتھی بار انتخابات میں کامیابی پر روسی صدر ولادیمیر پوٹن، چینی صدر شی جن پنگ، ایرانی صدر حسن روحانی نے شامی صدر بشار الاسد کو مبارکباد پیش کی۔ شامی صدر نے ان کی کامیابی کا جشن منانے والوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ وہ عوام کی توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کریں گے۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔